بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم سب پر بڑا ہی فضل و کرم ہے کہ اس نے مجھ کو اور آپ کو اس کے اس گھر میں شب قدر کی تلاش میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا موقع عطا فرمایا ہے. شب قدر کی جو عبادت ہے یا جسے ہم تاقرات کہتے ہیں، جس میں ہم شب قدر کو تلاش کرتے ہیں، اصل عبادت قیام اللیل ہے، جسے ہم تراویح کہتے ہیں. تراویح کے بعد یا اس سے پہلے دوسری اہم ترین عبادت اگر ہے تو وہ ہے دعا کرنا اللہ تعالیٰ سے. خاص طور پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ اگر مجھے وہ رات مل جائے تو میں کیا دعا کروں؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تم یہ دعا کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اس دعا کا مطلب مختصر میں آپ کے سامنے رکھ دوں. دیکھیے، ہم عام طور پہ دعاؤں کی، گناہوں کی مغفرت مانگتے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اردو میں ہم کہتے ہیں، لیکن عربی میں کہتے ہیں ہم مغفرت کر دے، اللہ میری مغفرت کر دے، اللہ مجھے میرے گناہوں کو بخش دے. مغفرت اور عفو جو اس دعا میں جو الفاظ آئے ہیں، دونوں میں ایک فرق اہل علم نے ذکر کیا ہے. مغفرت کا مطلب یہ ہے کہ چھپانا ہے، مغفرت کا معنی ہوتا ہے چھپانا، یعنی اللہ تعالیٰ گناہ معاف کر دے لیکن وہ گناہ پھر بھی آپ کے اعمال نامے، میرے اعمال نامے میں لکھا رہے گا، اللہ تعالیٰ پکڑے گا نہیں اس پہ. جب اللہ تعالیٰ بخش دے، مغفرت کر دے، تو اس گناہ پہ اللہ کے پاس پکڑ نہیں ہوگی. لیکن عفو کے معنی، معافی کے معنی، گناہ بخشنے کے ساتھ ساتھ اس گناہ کو مٹا دینا، جیسے وہ گناہ ہم نے اور آپ نے کیا ہی نہیں ہے. یوں سمجھیے کہ عفو جسے ہم کہتے ہیں، اور خاص طور پہ اس دعا میں ہم کہتے ہیں اللہم انک عفو، اے اللہ تعالیٰ تو عفو ہے، اللہ کا نام ہے یہ، تو بخشنے والا ہے، تو گناہ کو معاف کرنے والا ہے، تحب العفو، تجھے گناہوں کو معاف کرنا پسند ہے، فاعف عنی، میرے گناہوں کو معاف کر دے. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نہ صرف یہ کہ اس کی سزا نہ دے، بلکہ ایسی مغفرت عطا کر کہ یہ گناہ گویا میں نے کیا ہی نہیں، میرے اعمال نامے ہی سے مٹا دے. تو اسی لیے اس رات کی سب سے افضل دعا، سب سے اہم دعا، سب سے زیادہ جو مشروع مسنون دعا ہے، جس کا سب سے زیادہ اہتمام کرنا چاہیے، وہ یہی دعا ہے کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. یہ دو اہم اعمال ہیں، ایک تو قیام اللیل جسے ہم تراویح کہتے ہیں، اور دوسری چیز یہ دعا پڑھتے رہنا، یہی اصل عبادت ہے. بقیہ جو بھی ہم اور آپ عبادت کرتے ہیں، ان عبادتوں کی حیثیت نفل عبادت کی، ایک ہوتی ہے مسنون عبادت، یعنی اللہ کے نبی کی جو سنت ہے اس رات میں، وہ یہ دو عبادتیں خاص طور پر ہیں. باقی ہم جو عبادت کرتے ہیں وہ نفل عبادت ہے، قرآن کی تلاوت ہے، دین سیکھنا ہے، جس میں درس وغیرہ میں آپ کچھ دین سیکھتے ہیں، یا پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنا، جو بھی دیگر نیک کام ہم کرتے ہیں، یہ نفل عبادتوں کی حیثیت رکھتے ہیں. اس لیے اس رات میں سب سے زیادہ جن عبادتوں کی حفاظت کی فکر کرنی چاہیے وہ یہ دو عبادتیں ہیں، ایک تو قیام اللیل جسے ہم تراویح کہتے ہیں، اور دوسری چیز ہے یہ دعا کثرت سے پڑھتے رہنا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. یہ دعا بار بار ہم اور آپ کو پڑھتے رہنا چاہیے، اصل میں اس رات کی عبادت یہی ہے. ہمارے پاس جو تصور ہے کہ یہ جاگنے کی رات ہے یا جگنے کی رات ہے، یہاں تک کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ کسی بھی طرح سوئے بغیر جیسے بھی ہو کچھ عبادت کی، کچھ کھایا پیا، کچھ باہر گئے، کچھ ٹہل کر آئے، نماز کے بعد بھی، یہ سب جو ہے جاگنے کی رات نہیں ہے.
آپ اگر یہ مسنون عبادت کر کے مزید نفل عبادت نہیں کر پا رہے، آپ سو جاتے ہیں، حرام اور ناجائز نہیں، آپ کے رات کا ثواب ضائع نہیں ہوگا. ہاں یہ ہوگا کہ آپ نے ثواب کمانے کی رات میں تھوڑی محنت کم کی، آپ نے فضیلت کے وقت کو ضائع کیا، یہ کہا جائے گا. لیکن یہ تصور کہ یہ جاگیں گے تبھی جو ہے ثواب پورا ملے گا، یہ صحیح نہیں. تو بات یہ درست کر لیں ہم اور آپ کے اصل عبادت ان راتوں میں کرنے کی کیا ہے، وہ ہے قیام کا اہتمام کرنا. تراویح از اول تا آخر مکمل امام کے ساتھ پوری کریں، اور ان راتوں میں خاص طور پر نماز عشاء اور نماز فجر با جماعت پڑھیں. یہ تو بڑے اہم اعمال ہیں جن کو لوگ عام طور پر نظر انداز کرتے ہیں. دیکھیے آپ یہ بات یاد رکھیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دو الگ الگ حدیثوں میں بیان فرمایا، جو نماز عشاء با جماعت پڑھتا ہے وہ آدھی رات کا ثواب ہے، اسے آدھی رات عبادت کا ثواب. جو آدمی نماز فجر با جماعت پڑھتا ہے اسے جو ہے آدھی رات کی عبادت کا ثواب ہے. اس کا مطلب عشاء اور فجر با جماعت اگر کوئی پڑھ لیتا ہے تو پوری رات عبادت کرنے کا ثواب اس کے حق میں لکھا جاتا ہے. آپ نے اگر یہ جو 10 راتیں ان کی نماز عشاء نماز فجر با جماعت پڑھ لی تو آپ اللہ سے امید رکھیے آپ کو پوری رات کی عبادت کا ثواب ملے گا. دوسری بات قیام اللیل کے بارے میں اللہ کے نبی نے بیان فرمائے، اللہ کے نبی نے فرمایا من صلى مع الامام حتى ينصرف كتب له قيام ليله، جو آدمی امام کے ساتھ نماز پڑھے یہاں تک کہ امام اپنی نماز ختم کر کے فارغ ہو جائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کے اعمال نامے میں ایک رات کا ثواب یا ایک رات کا قیام لکھ دیا جائے گا. یعنی دو ایسی نیکیاں ہیں، ان کی اصل حفاظت آپ کر لیں گے تو آپ کی میری پوری رات عبادت میں گزرنے والی شمار ہوگی. اور یہ دو عبادتیں خاص طور پہ آپ کر لیتے ہیں اور ساتھ میں اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یہ دعا کثرت سے آپ پڑھتے رہتے ہیں، آپ اطمینان رکھیے اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو شب قدر کا ثواب ملے گا، چاہے وہ کسی بھی رات میں آئی ہو. یہ جو 10 راتیں کسی بھی رات میں آئیں آپ کو اس کا اجر ملے گا، اللہ پر اس یقین کے ساتھ ان کی حفاظت کیجیے. ہاں اس عبادت کے ساتھ مزید آپ نفل پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، آپ دعائیں کرتے ہیں، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، یا اپنے گناہوں کی مغفرت کی اور بھی دعا کرتے ہیں، آپ اپنی پریشانیوں کا اللہ کے سامنے تذکرہ کرتے ہیں، اپنا دامن پھیلاتے ہیں، یہ ساری زائد نیکیاں جائز ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں، لیکن یہ ساری اصل عبادتوں کے بعد کی عبادتیں. چونکہ آج یہ پہلی رات ہے تو مجھے یہ مناسب لگا کہ آپ حضرات اور خواتین کو یہ بات واضح طور پہ بتا دوں کہ ہمیں ان راتوں میں اصل محنت کن باتوں پہ کرنی چاہیے. کئی بار ایسا ہوتا ہے لوگ یہ کہتے ہیں مجھے انفرادی عبادت کے لیے وقت لمبا نہیں ملا، یا کئی بار ایسا لوگ کہتے ہیں کہ بھئی تقریر اور ذرا لمبی کریں تو اچھا ہے، دین سیکھنے کو ملتا ہے، بہت ساری باتیں. یہ سب اصل میں آپ کی اس رات کی اصل عبادتوں میں سے نہیں. اصل عبادتیں کیا ہیں؟ اس رات کی جو اصل بندگی کیا ہے وہ آپ کو مجھ کو سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے اور اسی کی حفاظت کی فکر کرنی چاہیے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو یہ جو راتیں ہیں ان راتوں کی فضیلت کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شب قدر کا جو اللہ تعالیٰ نے مقام رکھا ہے، جو ثواب رکھا ہے، ہم میں سے کسی کو اس سے محروم نہ کرے، اور ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ اپنے فضل و کرم سے نوازتا رہے، آمین. حاضرین گرامی، آپ اور ہم جانتے ہیں نماز تراویح کے بعد ہم روزانہ ایک عنوان پر مختلف تفصیلات سنتے آ رہے ہیں، توحید اور شرک کے مسائل ہم اور آپ سنتے ہوئے آ رہے ہیں. کل کا جو درس ہوا اس درس میں میں نے آپ کے سامنے ایک بڑا اہم مسئلہ رکھا اور بتایا کہ کس طرح لوگ شرک میں مبتلا ہوتے ہیں یا مبتلا ہیں. میں نے آپ کو بتایا اللہ کو پکارنا یا اللہ سے مانگنا، اللہ سے مدد طلب کرنا، اپنی پریشانیوں میں آواز دینا، یہ سب کچھ صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہونا چاہیے. غیر اللہ سے مانگنا، غیر اللہ سے مدد طلب کرنا، غیر اللہ سے سوال کرنا، غیر اللہ کو اپنی پریشانیوں میں آواز دینا، یہ جو ہے شرک ہے. یہ مسئلہ کل آپ کے سامنے تفصیل سے میں نے رکھا تھا، اور جب عنوان ختم ہو رہا تھا تو میں نے ایک بڑا اہم ضابطہ
قرآن و سنت کی دلائل کی روشنی میں اہل علم نے جو ذکر کیا ہے آپ کے سامنے رکھا کہ ہم اگر انسان انسان سے مدد مانگتا ہے تو انسان کا انسان سے مدد مانگنا یا انسان کا کسی بھی مخلوق سے مدد مانگنا کب جائز ہو سکتا ہے؟ میں نے بتایا کل آپ کے سامنے غیر اللہ سے مدد مانگنا یہ شرک ہے. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے والد محترم سے پیسہ مانگتے ہیں ضرورت پر, یا باپ اگر بڑے ہو جائیں عمر دراز ہو جائیں اپنے بیٹوں سے وہ پیسہ مانگتے ہیں خرچ کے لیے ضرورت کے لیے, یا آپ اگر کمزور ہیں کسی بھی حیثیت سے آپ اپنے ساتھی سے مدد طلب کرتے ہیں, آپ کسی پریشانی میں گھرے ہوئے آپ جاتے ہیں پولیس سے مدد مانگتے ہیں, قانون سے مدد مانگتے ہیں, کورٹ کچہری سے مدد مانگتے ہیں. یہ جو انسان انسان سے مدد مانگتا یہ بھی تو غیر اللہ سے مدد مانگنا ہے, یہ بھی شرک ہے کیا؟ میں نے آپ کے سامنے بتایا کہ نہیں یہ شرک نہیں ہے. تو یہاں دو باتیں آ گئی. پہلی بات تو یہ کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا, غیر اللہ سے سوال کرنا, غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے, یہ بھی کہا جا رہا ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے والد محترم سے, اپنے دوست سے, کسی پولیس سے, کسی محکمے سے, کسی کورٹ کچہری سے مدد لیں, یہ جائز بھی ہے. تو یہ بھی تو غیر اللہ سے مدد مانگنا ہے. فرق کیا ہے؟ یہ جو جائز کہا جا رہا ہے اس میں اور جسے شرک کہا جا رہا ہے غیر اللہ سے مانگنا, دونوں میں فرق کیا ہے؟ کل میں نے آپ کے سامنے مسئلہ ذکر کیا. اہل علم نے یہ فرق بتایا ہے کہ تین باتیں یاد رکھیں. انسان اگر کسی مخلوق سے مانگ رہا ہے, وہ مخلوق اگر زندہ ہے, دوسری وہ حاضر اور موجود ہے, یعنی وہ آپ غائب نہیں, وہ موجود ہے اور سن رہے ہیں آپ کی بات, آپ کی آواز سن رہے ہیں, آپ کی جو طلب ہے ان تک پہنچ رہی ہے. دو, اور نمبر تین, وہ جو چیز ان سے مانگی جا رہی ہے وہ دینے کی طاقت اور استطاعت ان کے اندر ہے, تو ایسی صورت میں غیر اللہ سے مانگنا یہ جائز ہو جاتا ہے. میں نے آپ سے مدد مانگی ہے, آپ زندہ ہیں, سامنے ہیں, میں آپ کو بات کر رہا ہوں یا فون پہ بات کر رہا ہوں, آپ سے مدد مانگ رہا ہوں اور ایسی چیز مانگ رہا ہوں جو آپ کے اختیار میں اللہ نے رکھی ہے, دنیا کی بہت ساری چیزیں ہیں, یہ جائز ہے, یہ غیر اللہ سے مانگنا شرک نہیں. لیکن اگر کوئی آدمی کسی انتقال کر گئی شخصیت کو آواز دیتا ہے مدد کے لیے, ان کو پکارتا ہے, کسی انتقال کر گئی شخصیت, نبی ہو, ولی ہو, بزرگ ہو, یا کوئی بھی فرشتے ہو, فرشتوں کا تو انتقال نہیں, لیکن کوئی بھی ایسے جو موجود نہیں, یا تو جو انتقال ہو چکا ہو, یا یہ کہ وہ یہاں موجود نہ ہو, آپ کے سامنے موجود نہیں, میرے سامنے موجود نہیں, ان سے مدد مانگنا. یا تیسرے نمبر پر ایسی چیز آپ مانگیں جو اللہ نے ان کے اپنے اختیار میں نہیں دی, وہ اللہ کے اختیار کی چیز ہے, تو پھر یہ غیر اللہ سے مانگنا شرک ہوتا ہے. غیر اللہ سے مانگنا کب شرک ہوتا ہے, کب جائز ہوتا ہے, اس کے لیے تین بنیادی باتیں ضروری ہیں. کل کے درس کے اختتام پر میں نے آپ کے سامنے یہ مسئلہ رکھا, اور آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے انہی تین باتوں کو لے کر کچھ بڑی اہم اور ضروری باتیں رکھنا چاہتا ہوں. دیکھیے, ایک بات یاد رکھیے, اب جب لوگوں کے سامنے یہ بتا دیا گیا کہ غیر اللہ سے اگر آپ مانگ رہے ہیں اور وہ انتقال کر گئے, وہ زندہ نہیں ہے, ان سے مانگنا شرک ہے, ناجائز ہے, تو پھر لوگوں نے یہ مسئلہ لایا, انبیاء علیہ السلام باحیات ہیں, زندہ ہیں, شہید زندہ ہیں, آیات اور احادیث کے حوالے سے بات رکھی, یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ انبیاء زندہ ہیں, شہید زندہ ہیں, تو پھر ان سے مانگنا تو جو مردوں سے مانگنا نہیں ہوا, شہیدوں سے مانگنا, بزرگ و اولیاء سے مانگنا, انبیاء سے مانگنا, یہ شرک نہیں. کیوں نہیں؟ اس لیے کہ وہ زندہ ہیں, ایک بات. دوسری بات ہم نے کہا, دوسری شرط یہ کہ جس سے مانگ رہے ہیں وہ موجود ہوں, وہ آپ کی آواز, آپ کی پکار سنتے ہوں. یہاں ایک دوسرا مسئلہ لوگوں نے اٹھایا, وہ یہ کہ قبر میں اولیاء اور انبیاء جو ہے وہ ہماری باتیں سنتے ہیں, وہ ہماری پکار سنتے ہیں, وہ ہماری بات سنتے ہیں, ہمارے مطالبات سنتے ہیں, ہمارے سوالات سنتے ہیں, یعنی قبر میں وہ زندہ ہیں اور ہماری بات سنتے ہیں. دو, تیسرے نمبر پہ بات آئی کہ ان سے وہ چیز مانگی جائے جو ان کے اختیار میں ہو, جو چیز ان کے اختیار میں نہیں وہ نہیں مانگنی چاہیے. تو
کہا یہ اولیاء یہ انبیاء اللہ کے پاس اتنا مقام رکھتے ہیں کہ اس مقام کی وجہ سے اللہ کے پاس ہماری سفارش کر سکتے ہیں. کہنے کا مطلب کیا ہوا؟ جب لوگوں کے سامنے یہ مسئلہ واضح ہو گیا کہ غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے, اور وہ جائز کب ہو سکتا ہے؟ جب جن سے مانگا جا رہا ہے وہ زندہ ہو, جن سے مانگا جا رہا ہے وہ موجود ہو اور سنتے ہو, جن سے مانگا جا رہا ہے وہ چیز ان کے اختیار میں ہو جو ان سے مانگی جا رہی ہے. تو لوگوں نے کیا کیا؟ انبیاء کے بارے میں, اولیاء کے بارے میں, شہداء کے بارے میں یہ کہنا شروع کیا یہ زندہ ہیں اور یہ سنتے ہیں ہماری پکار کو, اور قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں یہ مسئلہ بتانے کی کوشش کی. آج میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم اسی مسئلے پہ بات کریں, کیا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام واقعتاً زندہ ہیں؟ اور زندہ ہیں تو کیا جیسے دنیا میں ان کی زندگی میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس صحابہ آتے تھے بات کرتے تھے, یا ان کی اپنی قوموں کے لوگ متبعین ہر نبی کے پاس آتے تھے, کیا آج اللہ کے نبی کی قبر کے پاس جانا یا یہاں بیٹھے ہوئے اللہ کے نبی کو یاد کرنا پکارنا کہ وہ زندہ ہیں ہماری بات سنتے ہیں, کیا یہ بات صحیح ہے یا پھر غلط ہے؟ بھائیو میں ایک ایک مسئلہ کر کے بتاتا ہوں. سب سے پہلا مسئلہ, کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام باحیات ہیں؟ کیا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہیں؟ کیا شہداء اپنی قبروں میں زندہ ہیں؟ یہ مسئلہ ہم اور آپ کو سمجھنا پڑے گا. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے کچھ آیات اور احادیث کا تذکرہ کرتا ہوں. احادیث میں مثال کے طور پر صحیح مسلم کی روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ معراج کے موقع پر جب میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں. یہ ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, صحیح حدیث ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے. یہ کہتے ہیں دیکھو اس سے معلوم ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں زندہ ہیں اور نماز پڑھ رہے ہیں. ایک بات. دوسری روایت, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے نبی نے فرمایا, الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون. صرف حضرت موسیٰ کے بارے میں نہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور نماز پڑھ رہے ہیں, وہ نماز پڑھا کرتے ہیں. صحیح حدیث ہے, یہ بھی ثابت ہے, حسن درجے کی روایت ہے, یہ حدیث بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. تیسری ایک اور روایت آپ کو بتاتا ہوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء. اللہ تبارک و تعالی نے زمین پر اس بات کو حرام کر دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسموں کو کھائے, یعنی زمین انبیاء کے جسموں کو کھا نہیں سکتی. جیسے دیمک ایک عام انسان کے جسم کو کھا سکتی ہے, ویسے انبیاء کے جسموں کو دیمک نہیں کھاتی ہے. کہا دیکھو یہ تمام کی تمام احادیث بتاتی ہیں کہ انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں. اسی لیے میں آپ کو بتاؤں, آج آپ یہ بات سنیں, لوگ خاص طور پر جو بریلوی مکتب فکر کے تعلق رکھنے والے, آپ یوٹیوب فیس بک پر دیکھیں ان کے علماء سے ملے, وہ کہتے ہیں جو نبی کو مردہ کہے وہ کافر ہے, جو انبیاء کو مردہ کہے وہ کافر ہے. کیوں؟ کہا دیکھو حدیثوں میں ہے کہ یہ سب زندہ ہیں, اللہ کے نبی نے کہا زندہ ہیں. اور شہداء کے بارے میں, شہداء کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتِ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اور دوسری جگہ, بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. اللہ نے فرمایا جو لوگ اللہ کے راہ میں شہید کر دیے جاتے ہیں ان کو مردہ نہ کہو, بلکہ وہ تو زندہ ہیں, اپنے رب کے پاس ان کو رزق دیا جا رہا ہے, کھلایا پلایا جا رہا ہے. اور دوسری ادبی آیت میں کہا کہ وہ تو زندہ ہیں لیکن تم ان کو محسوس نہیں کر سکتے. قرآن کی آیت میں ہے کہ یہ زندہ ہیں, شہداء زندہ ہیں. تو پھر کیسے کہا جائے کہ یہ مردہ ہیں, ان کو پکارا نہیں جا سکتے؟ تو زندہ ہیں نا. آپ ہی نے تو کہا کہ جن کو پکارا جائے وہ زندہ ہو تو ان کو پکارا جا سکتا ہے, لیکن یہاں تو پکارے جانے والے زندہ ہیں, مردہ تو نہیں ہیں.
پھر کیسے ان کو پکارنا شرک ہو جائے گا؟ یہ عام طور پر آپ کو اسی قسم کے آیات اور احادیث کا حوالہ دیں گے. بھائیو مسئلہ کہاں ہے؟ مسئلہ کہاں ہے؟ قرآن میں آپ دیکھو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صاف الفاظ میں کہا انک میت وانہم میتون. اللہ کے نبی آپ کو بھی موت آنے والی, آپ بھی میت ہیں, مرنے والے, وفات آپ کو بھی آنے والی ہے. وانہم میتون یہ مشرکین بھی مرنے والے ہیں, موت نبی کو بھی آتی. پہلی بات. دوسری بات, قرآن کی آیت میں اللہ نے فرمایا کل شیء ہالک الا وجہ, ہر چیز فنا ہلاک ہونے والی ہے سوائے اللہ تعالیٰ کے چہرے کے, یعنی اللہ تعالیٰ کے علاوہ سب چیزیں فنا ہونے والی ہیں. قرآن میں اللہ نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس موت کا مزہ چکھنے والی ہے. اور آپ میں جانتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہوا, اللہ کے نبی کا انتقال ہوا. اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفنایا گیا. آپ بتاؤ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال نہ ہوتا تو پھر دفنایا کیوں گیا اللہ کے نبی کو؟ دفناتے زندوں کو تو کبھی نہیں دفنایا جاتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد آپ کو معلوم ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, سب سے زیادہ ہوش انہوں نے سنبھالا. حضرت عمر کا حال تو یہ تھا وہ پریشان تھے, کہتے تھے کہ جو کہے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے میں اس کی گردن اڑا دوں گا, یہ کہتے تھے حضرت عمر. لیکن حضرت ابو بکر نے آ کر قرآن کی آیت پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. اللہ کے رسول کی ایک متعلق اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی. جنگ احد میں اصل میں مشہور ہو گیا کہ اللہ کے نبی شہید کر دیے گئے. بعض صحابہ نے کہا جب اللہ کے نبی انتقال کر گئے تو اب جنگ لڑنے کا کیا مطلب ہوا؟ نہیں لڑیں گے. جنگ کے بعد اللہ نے تربیت صحابہ کی, کہا محمد تو اللہ کے ایک رسول ہیں, کیا اس سے پہلے آئے ہوئے رسول واپس نہیں گئے دنیا سے؟ ایسے ہی اگر یہ آپ انتقال کر جائیں یا آپ کو شہید کر دیا جائے تو کیا دین چھوڑ کر تم بھی واپس پلٹ جاؤ گے؟ اللہ نے تربیت کی صحابہ کی نہیں. وہی آیت حضرت ابو بکر نے اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد پڑھی. حضرت عمر نے کہا ایسے لگا جیسے جو ہے اب جا کر ان کی آنکھیں کھلی, یقین ہو گیا کہ ہاں واقعی اللہ کے نبی کا انتقال ہوا. آپ کو معلوم ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر کے پاس آئیں, آ کر کہنے لگی ہر باپ کے انتقال کے بعد وراثت ان کو ملتی ہے, میرے ابو بھی انتقال کر گئے تو مجھے وراثت کیوں نہیں دی جا رہی ہے؟ آپ بتاؤ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال نہ ہوا ہوتا تو کیا حضرت فاطمہ آ کر وراثت طلب کرتی حضرت ابو بکر صدیق سے؟ انتقال ہوا ہے تبھی تو آ کے بیٹی اپنے باپ کی وراثت پوچھ رہی. حضرت ابو بکر صدیق نے جواب میں کیا کہا؟ کہا دیکھو آپ کا مطالبہ بجا کہ وراثت بیٹی کو ملتی ہے, لیکن اللہ کے نبی نے یہ فرمایا ہے انبیاء جب انتقال کرتے ہیں ان کی وراثت اولاد میں نہیں بٹتی ہے, ان کی وراثت مسلمانوں کے حق میں صدقہ ہو جاتی ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت حضرت فاطمہ کو یا آپ کے خاندان کو نہیں دی گئی, آپ کے خاندان کو مال غنیمت میں سے حصہ دیا گیا. وراثت کا مال انا معشر الانبیاء لا نورث ما ترکناہ صدقہ دے دیا گیا. لیکن معلوم کیا ہوا؟ حضرت فاطمہ نے آ کر پوچھا میرے ابو کی وراثت دیجیے. آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد صحابہ نے حضرت ابو بکر کو خلیفہ منتخب کیا, اللہ کے نبی کی جگہ پہ ان کا جانشین بنایا, مسلمانوں کا امیر منتخب کیا. کیا صحابہ اسی جرت کر سکتے ہیں اللہ کے نبی باحیات ہوں اور یہ سارے صحابہ مل کر کسی اور کو خلیفہ اور امیر مان لے؟ نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہونے کے بعد حضرت ابو بکر کو خلیفہ منتخب کیا. سوال یہ ہے ایک طرف یہ دلائل ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ موت برحق ہے, اللہ کے نبی کا بھی انتقال ہوا ہے, اور دوسری طرف وہ سارے حوالے جو میں نے خود آپ کے سامنے ذکر کیے. یہ کیا مسئلہ ہے؟ آج یہ مسئلہ آپ اچھی طرح سے سمجھ لیں. علامہ ابن ابی العز الحنفی رحمت اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات لکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو جو زندگیاں دینا, پانچ قسم کی زندگی ہر انسان کو اللہ دیتا ہے. یعنی جو انسان ایک نیچرل زندگی جی کر آخرت تک جاتا ہے, زندگی کی پانچ حالتیں یا پانچ قسمیں اللہ تعالیٰ ہر ایک کو عطا کرتا ہے. اس دنیا میں پیدا ہونے سے پہلے بچہ اپنے ماں کے پیٹ میں زندہ ہوتا ہے. چار مہینے جب مکمل ہوتے ہیں ماں کے پیٹ میں تو فرشتہ آتا ہے, آ کے روح پھونک دیتا ہے.
چار مہینے سے لے کر نو مہینے یا آٹھ مہینے یا سات مہینے میں بھی پیدا ہو جائے یا مان لے چھ مہینے میں بھی ولادت ہو جائے کم سے کم، تو دو مہینے تو کم سے کم اپنی ماں کے پیٹ میں بچہ زندہ رہتا ہے، ورنہ پانچ مہینے تک ماں کے پیٹ میں بچہ زندہ رہتا ہے. یہ زندگی کی ایک شکل ہے، ایک قسم ہے، ایک قسم کی زندگی ہے. ہر انسان اپنے ماں کے پیٹ میں، ہر مرد عورت اپنی ماں کے پیٹ میں زندہ رہتا ہے، یہ ایک زندگی ہے. زندگی کی دوسری قسم ہے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے کے بعد سے اس دنیا میں وفات پانے تک جو انسان دنیا میں زندہ رہتا ہے نا، اس میں بیداری کی زندگی، یعنی آدمی جب بیدار رہتا ہے، میری اور آپ کی یہ زندگی، اس وقت ہم سب بیدار ہیں، ہم سب اس وقت بیدار ہیں. یہ ہم سب کی زندگی کی دوسری حالت ہے کہ ماں کے پیٹ سے نکلنے کے بعد سے قبر میں جانے تک ہماری اور آپ کی بیداری کی حالت کی زندگی ہے. یہ ایک قسم کی زندگی ہے. اور تیسری قسم کی زندگی ہے انسان ماں کے پیٹ سے دنیا میں آنے کے بعد سے قبر میں جانے سے پہلے تک جب سویا رہتا ہے، جب سویا رہتا ہے، نیند میں رہتا ہے، وہ ایک زندگی ہے. یعنی اس دنیاوی زندگی جسے ہم دنیاوی زندگی کہتے ہیں، اس میں دو طرح کی زندگی، ایک بیداری کی زندگی اور ایک نیند کی زندگی ہے. چوتھی زندگی قبر میں جانے، یعنی دنیاوی موت جو آتی ہے، دنیا کے اعتبار سے جو موت آتی ہے، وہاں سے لے کر روز محشر قبر سے اٹھائے جانے تک، وفات سے لے کر قیامت کے دن اٹھائے جانے تک قبر کی زندگی یا برزخ کی زندگی، یعنی آدمی اس میں زندہ ہوتا ہے. اسی میں آدمی کو نعمتیں دی جاتی ہیں اگر نیک ہے، قبر کے اندر نعمتیں، جنت کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتا ہے. اور دوسرا ہے آدمی جب برا ہوتا ہے تو عذاب دیے جاتے ہیں، اس کو تکلیف دی جاتی ہے، سزائیں دی جاتی ہیں. یہ ایک زندگی، یہ چوتھی زندگی ہے. اور پانچویں زندگی ہے، یہ زندگی کی پانچویں حالت، پانچویں قسم ہے، روز قیامت جب اپنی قبروں سے اٹھائے جائیں گے تو ہمیشہ کی زندگی. نیک ہو تو بھی ہمیشہ کی زندگی، برا ہو تو بھی ہمیشہ کی زندگی. آپ یہ بات یاد رکھو، زندگی کی پانچ قسمیں اللہ نے ہر انسان کو عطا کی، جو ایک نیچرل انسان ہے، جو ماں کے پیٹ سے لے کر ان مراحل سے گزرتا ہے، یہ پانچ قسم کی زندگی اللہ نے ہر ایک کو عطا کی. اب ان پانچ قسم کی زندگیوں میں ایک تو سب سے پہلے ہر زندگی دوسری زندگی سے مختلف ہے. ماں باپ کے پیٹ کی زندگی، ماں کے پیٹ میں جو زندگی گزارتا ہے بچہ، کیا وہ زندگی اس دنیا کی زندگی جیسی ہے؟ یعنی اس دنیا میں جو انسان جیتا ویسے نہیں، ویسی زندگی نہیں. آپ کو کچھ یاد ہے کہ آپ نے اپنے ماں کے پیٹ میں کیا دیکھا، کیا کیا؟ کسی کو یاد ہے؟ وہاں انسان زندہ لیکن اس زندگی کی کوئی خبر انسان کو نہیں. اور ویسے ہی نیند کی حالت میں خواب جو دیکھتا ہے اس کو چھوڑ کر، نیند کی حالت میں انسان سوتا ہے، صبح اٹھتا ہے، درمیان میں کیا کچھ ہو رہا ہے اسے کچھ معلوم ہوتا ہے نہیں؟ وہ بھی ایک زندگی، اسے کچھ نہیں معلوم ہوتا ہے. تیسری زندگی بیداری کی، جسے انسان اصل زندگی مانتا ہے. چوتھی زندگی برزخ کی زندگی، انتقال دنیاوی موت سے لے کر قیامت کے دن اٹھائے جانے تک کی زندگی، جو برزخی زندگی، یہ زندگی ہے. اور پانچویں زندگی ہے روز قیامت اٹھائے جانے والی. ہر زندگی دوسری زندگی سے الگ ہے. اور ساتھ میں یہ بھی یاد رکھو، شریعت اسلامیہ میں ہر زندگی کا حکم اور ہر زندگی کے مسائل دوسری زندگی کے مسائل سے الگ ہیں. بیداری کی حالت میں اگر آپ جب سوئے ہوئے، آپ کی زبان سے آپ بڑبڑا کر کوئی کفر کا کلمہ بک دیں، آپ کسی کو گالی گلوچ کر دیں، آپ نیند کی حالت میں، معاف کیجئے بیداری نہیں، نیند کی حالت میں آپ سوئے ہوئے اور کفر کا کوئی کلمہ بک دیں، یا یہ کہ آپ بیدار نیند کی حالت میں کسی کو کچھ برا بھلا کہہ دیں، اللہ کے پاس اس کی کوئی پکڑ نہیں. کیوں؟ اس زندگی میں آپ اللہ کے دین کے مکلف نہیں ہیں. ویسے ہی آپ یہ بات جانتے ہیں کہ ماں کے پیٹ میں کیا کچھ ہوا کچھ معلوم نہیں، آپ کو پوچھا نہیں جائے گا. ویسے ہی جو برزخ کی زندگی ہے، انتقال کے بعد سے قیامت کے دن قبر سے اٹھائے جانے تک، یہ زندگی بالکل الگ زندگی ہے. مسئلے کو اب آپ سمجھیں، جن آیات اور احادیث میں اللہ کے نبی کی یا انبیاء کی موت کا یا شہداء کے قتل کیے جانے، شہید ہونے کا ذکر ہے، وہ اس دنیاوی زندگی کا تذکرہ ہے، اس دنیاوی زندگی کی موت ہے، یہ دنیاوی زندگی. اور جن حدیثوں میں اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے، اور جن آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے
ان سب کے زندہ ہونے کا تذکرہ کیا وہ برزخی زندگی ہے، یعنی انتقال کے بعد سے روز قیامت اٹھائے جانے تک کی درمیانی زندگی ہے. ہمارا اور آپ کا عقیدہ کیا ہے اور کیا ہونا چاہیے؟ وہ یہ ہے انبیاء ہوں، شہداء ہوں، یا یہ کہ دیگر جو بھی جن کے بارے میں عقیدے رکھے جاتے ہیں، دنیاوی زندگی کے اعتبار سے ان کی زندگی ختم ہوئی، ان کو موت آ چکی ہے. جو دنیاوی زندگی تھی وہ ختم ہو چکی، ان کو وہ موت آ چکی ہے. اب جو زندگی ہے وہ برزخی زندگی ہے، جس میں وہ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، شہداء کی اگر بات کریں، یا وہ نمازیں پڑھ رہے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے برزخی زندگی میں سب زندہ ہیں، مسلمان بھی زندہ ہیں، کافر بھی زندہ ہیں، شہداء بھی زندہ ہیں، اولیاء بھی زندہ ہیں، انبیاء علیہ السلام بھی زندہ ہیں. ہاں فرق ہے ان کی زندگیوں میں، کیا فرق ہے؟ جس قدر اچھی اور عمدہ زندگی اللہ نے برزخ میں انبیاء کو عطا کی ہے، وہ اللہ نے شہداء کو نہیں عطا کی. مثال کے طور پر شہداء کو اللہ تعالیٰ نے جو فضیلت عطا کی، جیسی زندگی برزخ میں عطا کی، عام مومنین کو اللہ نے نہیں عطا کی. اور ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ نے جو برزخی زندگی عطا کی ہے، کافروں کو ایسی زندگی اللہ نے نہیں عطا کی. ان کے درمیان فرق ہے زندگی میں، لیکن زندہ سب ہیں. میں آپ کو بتاؤں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کی زندگی کا یہ کمال بتایا کہ وہ اپنی قبروں میں بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اس لیے کہ وہاں کی عبادت لذت والی عبادت ہے، وہ شریعت کی پابندی والی عبادت نہیں. عبادت میں ان کو مزہ آتا ہے، وہ عبادت کر رہے ہیں، وہ باکمال زندگی اللہ ان کو برزخی زندگی میں دے رہا ہے. اور یہاں جو شہداء کو کہا، اللہ نے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب احد کے لو جنگ میں صحابہ شہید کر دیے گئے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ان کی روحوں کو اللہ تعالی نے کیا کیا ہے، ہرے پرندے، سبز پرندوں کے جسموں میں داخل کر کے اللہ تعالی نے بھیج دیا. اب وہ پرندے جنت میں اڑتے پھر رہے ہیں اور جنت کی نعمتوں کو کھا رہے ہیں. اللہ کے نبی نے شہداء کو ملنے والی زندگی کی کیفیت بیان فرمائی. اللہ کے نبی نے عام مومنوں کے بارے میں کہا، نسمت المؤمن طائر یعلق فی شجر الجنہ. اللہ کے نبی نے فرمایا مومن کی جو جان، مومن کی جو روح ہوتی ہے، وہ ایک پرندے کی شکل میں جنت کے درختوں میں سے چگتی پھرتی، یعنی وہاں سے جا کے کبھی اس درخت سے کچھ کھایا، کبھی اس درخت سے کھایا. یہ نعمت مومن کو اللہ عطا کرتا ہے. اور ایک کافر کی جہاں تک بات ہے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی مسند احمد کی روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ ایک کافر بھی جب مرنے کے بعد قبر میں دفنا دیا جاتا ہے، یا اس کو جلا دیا جائے، یا اس کو جب اس کو آخرت کے مرحلے میں بھیج دیا جائے، تو کیا ہوتا ہے؟ تعاد روحہ فی جسدی، اس کے روح اس کے جسم میں لوٹا دی جاتی. اور اس روح کے لوٹائے جانے کے بعد اس انسان کو عذاب بھی دیا جاتا ہے، کافر ہے، منافق ہے، اسے سزا بھی دی جاتی ہے. معلوم یہ ہوا کہ زندہ سب ہیں محشر کی زندگی میں، معاف کیجئے برزخ کی زندگی میں، موت کے بعد سے قبر سے اٹھائے جانے تک کی زندگی میں سب زندہ. یہ تفصیل اگر آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے، تو مختصر بات یہ ہے کہ آیات اور احادیث میں دنیاوی زندگی کے اعتبار سے سارے انبیاء کو، سارے شہداء کو، اور انتقال کر گئے سارے اولیاء، سارے مومنین کو مردہ یا انتقال کر گئی شخصیتیں قرار دیا گیا، اور انہی کو برزخی زندگی میں سب کو زندہ قرار دیا گیا ہے. اور اگر یہ فرق آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے، واپس لوٹ کر آتے ہیں ہمارے مسئلے کی طرف. ہم نے کہا نا کہ آدمی سے اگر آپ غیر اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں، ان کو زندہ ہونا چاہیے. اس سے مراد کون سی زندگی ہے؟ دنیاوی زندگی. دنیا کی جو زندگی، وہ زندہ ہونا چاہیے. اگر دنیاوی اعتبار سے ان کا انتقال ہو چکا ہے، دنیاوی اعتبار سے ان کی موت ہو چکی ہے، تو پھر ان سے مدد مانگنا جائز نہیں، ان کو مدد کے لیے پکارنا جائز نہیں. آج یہ مسئلہ آپ سمجھیں، جتنے لوگ آپ کے سامنے دلائل دیں، سارے برزخ کی زندگی کے دلائل دیں گے، اور وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں گے برزخی زندگی اور دنیاوی زندگی دونوں ایک ہیں. یعنی وہ برزخ میں زندہ ہے تو یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں گے کہ وہ دنیا کے اعتبار سے زندہ.
حتیٰ کہ میں آپ کو بتاؤں بعض لوگوں نے یہاں تک لکھا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف یہ کہ دنیاوی زندگی کے اعتبار سے زندہ ہیں بے ادبی اللہ معاف کرے لیکن صرف مسئلہ بتانے کے لیے کہہ رہا ہوں کیسی کیسی جرأتیں لوگ کرتے ہیں یہاں تک کہہ دیا کہ انبیاء علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نہ صرف یہ کہ باحیات ہیں بلکہ ازواج مطہرات آپ کے ساتھ پیش کی جاتی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ رات گزارتے ہیں بے سند باتیں بے بنیاد باتیں بے بنیاد باتیں اور بے سند باتیں یاد رکھیں آپ اس مسئلے کو کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ دو الگ الگ زندگیاں رکھی ویسے روز قیامت کے بعد وہ الگ ایک زندگی اگر یہ فرق آپ نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا پھر ہوگا یہ کہ آپ برزخی زندگی کی باتوں کو لائیں گے دنیاوی زندگی ثابت کریں گے اور پھر غیر اللہ کو پکارنے کو جائز قرار دینا شروع کریں گے یہی ہوتا ہے شہداء کے بارے میں یہی ہوتا ہے انبیاء کے بارے میں یہی ہوتا ہے دیگر نیک لوگوں کے بارے میں میں پہلا مسئلہ جو آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں وہ یہ کہ آپ یہ بات سمجھیں انبیاء علیہ السلام کی بات ہو یا کوئی بھی ہو دنیاوی زندگی جیسے زندہ تھے ویسے ہی اگر ان کی زندگی باقی رہتی تو صحابہ اللہ کے نبی کے پاس آتے تھے اللہ کے نبی کے پاس اپنی ضرورت بھی رکھتے اللہ کے نبی سے دعا کی درخواست بھی کرتے اللہ کے نبی ان کے پاس ان کی دعا ان کی بات ان کی طلب سن کر ان کا مطالبہ سن کر دعا بھی کروا کر دیا کرتے تھے سوال اللہ کے نبی کے پاس پوچھا کرتے تھے سبحان اللہ یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے ختم کر دی اب جو زندگی وہ برزخی زندگی ہے اسی لیے بات یاد رکھیں کہ آج اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے جو انبیاء کو مردہ کہے جو اولیاء کو مردہ کہے جو شہداء کو مردہ کہے وہ کافر ہے گھبرائیے نہیں مسئلے کو سمجھائیے آپ کہیے ہم بھی انبیاء کو زندہ مانتے ہیں لیکن کون سی زندگی وہ برزخی زندگی ہم بھی شہداء کو زندہ مانتے ہیں لیکن کون سی زندگی وہ برزخی زندگی ہم بھی مومنین کو صالحین کو زندہ مانتے ہیں لیکن کون سی زندگی برزخی زندگی ہم جب موت کی بات کرتے ہیں وہ دنیاوی زندگی کی موت ہے اور یہ دنیاوی زندگی کی موت انبیاء کو بھی آئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آئی شہداء کو بھی آئی صالحین کو بھی آئی مومنین کو بھی آئی اور اس معنی میں کسی کو انتقال کر گئے کہنا وفات پا گئے کہنا یا یہ کہ موت آ گئی کہنا یہ بے ادبی نہیں یہ کفر نہیں یہی اصل کتاب و سنت کی بات یہ فرق آپ یاد رکھیں گے آپ کے سامنے بہت سارے اشکالات خود بخود حل ہوتے چلے جائیں گے ایک بات وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں تفصیل میں جاؤں لیکن میں سامنے آپ کے یہ مسئلہ پھر سے دہرانا چاہتا ہوں غیر اللہ کو مدد کے لیے پکارنا جائز نہیں اسی لیے دنیاوی اعتبار سے جو انتقال کر گئے انبیاء اولیاء شہداء وہ برزخی زندگی میں زندہ ہونے کے باوجود ان کو پکارنا دراصل انتقال کر گئی شخصیتوں کو پکارنا ہے وہ زندوں کو پکارنا نہیں انتقال کر گئے لوگوں کو پکارنا ہے اور یہ جائز نہیں ہے وہ جو زندوں کو پکارنے یا زندوں سے مدد لینے کی بات ہے وہ دنیاوی زندگی کے اعتبار سے ہے اس مسئلے کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے میں نے کہا تین شرطوں کی بات غیر اللہ سے اگر مدد آپ مانگ رہے ہیں تو تین شرطیں پوری ہونی چاہیے ان میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ زندہ ہو کل بات مختصر تھی آج میں نے تفصیل سے رکھی ان کے زندہ رہنے کا مطلب کیا ہے اگلی شرط ہے کہ وہ موجود ہوں اور وہ ہماری پکار سنتے ہوں تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہاں بھی آپ کے سامنے میں ذکر کروں گا آج نہیں کل کے درس میں انشاءاللہ بات آئے گی کئی آیات اور احادیث کی روشنی میں یہ کہا جاتا ہے کہ قبر میں موجود لوگ سنتے ہیں یا یہ کہ انتقال کر گئے لوگ سنتے ہیں بلکہ بعض لوگ تو ایک عام دعویٰ کرتے ہیں مردے سنتے ہیں قبروں میں موجود لوگ سنتے ہیں یہ دعویٰ کرتے ہیں اس کی بھی حقیقت ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے یاد رکھیں اگر دنیاوی اعتبار سے وہ زندہ نہیں دنیاوی اعتبار سے جو سننا ہے ویسے سنتے نہیں ہیں اور چیز ان کے اپنی اختیار کی نہیں تو ان سے مانگنا شرک ہے اور یہی اصل میں آج کے دور میں بہت سارے لوگوں کی غلط فہمی ہے انبیاء کو زندہ شہداء کو زندہ اولیاء کو زندہ مان کر وہ زندگی جو برزخ کی ہے وہ نہ مان کر اس دنیاوی زندگی کو اپنی حقیقی زندگی مان لیتے ہیں ان انبیاء کی زندگی کو دنیاوی زندگی مان لیتے ہیں اور ان کو پکارتے ہیں جو کہ جائز نہیں ہے
آج کے درس میں میں گفتگو کو اور آگے لے کر جانا نہیں چاہتا، وقت کافی ہو چکا ہے، اس لیے آج ہم اپنے درس کو یہیں روک لیتے ہیں، گفتگو کو جہاں روکا ہے وہیں سے کل انشاءاللہ جاری رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ سے دعا فرمائیے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو اور خواتین کو جو باتیں ہم اور آپ سنتے ہیں اور شرک کے داخل ہونے کے جو اسباب، جو غلط فہمیاں، کم علمیاں یا سمجھ کی جو غلطی لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے، ان کو سمجھ کر اپنی زندگیوں میں خود کو شرک سے بچا کر اپنے آس پاس کے جتنے لوگ ہیں سب کو شرک سے بچنے بچانے کی تلقین کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو توحید کی دولت سے مرتے دم تک مالا مال رکھے، شرک سے اللہ تعالی ہمیشہ بچائے رکھے، اور اللہ تبارک و تعالی شب قدر کی برکتیں، شب قدر کی فضیلتیں، شب قدر کے جو کا جو اجر و ثواب ہے ہم سب کو اللہ تعالی اس سے مالا مال فرمائے، ہم میں سے کسی کو اس سے محروم نہ فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.